बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 30 जून 2020 है। आज की अहम तरीन खबरों का आगाज़ इस हदीस पाक से किया जाता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो चीज़ सबसे ज़्यादा जन्नत में दाखिल करेगी वो अल्लाह ताला का डर और अच्छा इखलाक है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन अहादीस पर हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। अब हम नज़र डालते हैं आज की कुछ अहम तरीन खबरों पर। मेरी वीडियो लाइक ज़रूर कर दें और मुकम्मल होने के बाद इसे अपने दोस्तों से भी जवाज़ात का कहना है कि बहुत से लोगों ने सवालात किए हैं कि इनकी फैमिली विज़िट वीज़े पर आई है लेकिन वापस नहीं जा सकी। फैमिलीज़ को 3 माह के लिए वीज़ा एक्सटेंशन भी मिल चुकी है। बहुत मुमकिन है कि जुलाई 2020 के बाद सऊदी गवर्नमेंट फैमिली टैक्स में कोई कमी कर दे। तो क्या ऐसी सूरत में यहाँ मौजूद फैमिलीज़ का विज़िट वीज़ा परमानेंट वीज़े में तब्दील कराया जा सकता है? इस पर जवाज़ात का कुछ रद्द अमल आया है जो कि आपसे शेयर किया जा रहा है। जवाज़ात का कहना है कि विज़िट वीज़े पर आई फैमिलीज़ को एक्सटेंशन मिल जाने के बावजूद लाजमी तौर पर अपने मुल्कों में वापस जाना होगा। अपने ममालिक जाने के बाद नए सिरे से परमानेंट वीज़े के लिए अप्लाई करना होगा। जिन पेशों पर फैमिली रखना अलाउ है, सिर्फ वही लोग अपनी फैमिली को यहाँ मुस्तकिल क़याम के लिए रख सकते हैं। रही बात फैमिली टैक्स की, तो इस पर मुख्तलिफ वजारतें और आला सऊदी हुकाम के दरमियान मुज़ाकरात जारी हैं। बहुत जल्द इसके मुतालिक तमाम तफसीलात यहाँ रहने वाले गैर मुल्कियों से शेयर कर दी जाएंगी। दोस्तों, इस बारे में जैसी मालूमात आती हैं फौरी तौर पर आप तमाम भाइयों से सिरात मुस्तकीम न्यूज़ चैनल और सऊदी उर्दू न्यूज़ जो मेरा दूसरा चैनल है उस पर शेयर कर दी जाएंगी। सऊदी वज़ारत अमल यानी मकतब अमल ने तमाम गैर मुल्की अफराद को जो अपनी कंपनियों और कफ़ीलों के सताए हुए हैं, इन्हें दोबारा से हदायत की हैं कि अगर कंपनी या कफ़ील 3 माह तक इन्हें तनख्वाह नहीं दे रहे, अकामा नहीं बना रहे, एक्सपायर अकामा तजदीद नहीं करवा रहे, नए वीज़ों पर आने वालों को 3 माह का अरसा गुजर चुका है, कंपनी और कफ़ील ने अकामा और मेडिकल कार्ड नहीं बनवाया, तो ऐसे तमाम लोग वज़ारत अमल से रजू करें। अपनी कंपनी और कफ़ील की इजाज़त के बगैर किसी और कंपनी या कफ़ील को तनाज़ुल दे दें। ऐसी सूरत में तनाज़ुल के लिए कफ़ील या कंपनी से इजाज़त भी लेने की ज़रूरत नहीं होगी। इन मुश्किलात में फंसे लोगों के पास इन तमाम दस्तावेज़ात का सबूत होना लाजमी होना चाहिए। अगर 3 माह से दरख्वास्त नहीं मिली तो बैंक स्टेटमेंट या किसी भी पेपर पर अपनी तनख्वाह वसूल करते हैं वो लाजमी अपने साथ लाएं। वो लोग जो 3 माह से सऊदीया में आए हुए हैं लेकिन इनका अकामा 90 दिन गुजरने के बावजूद नहीं बनाया गया, तो वो टाइम ज़ाया ना करें क्योंकि ये टाइम बहुत इम्पोर्टेंट है। बगैर किसी टाइम ज़ाया किए वज़ारत अमल से लाजमन राब्ता करें, करीबी ऑफिस जाएं और इन्हें अपने मुल्क वापस जाने के लिए या कहें या दूसरे कफ़ील को ट्रांसफ़र भी आप करवा सकते हैं। इस सिलसिले में सऊदी मकतब अमल ने वाज़ेह हदायत जारी कर दी हैं जिस पर अमल लाजमी किया जाए। रियाद पुलिस ने हुंडी का कारोबार करने वाले एक गिरोह को गिरफ्तार किया है जिसका ताल्लुक बांग्लादेश से है। ये गिरोह गैर कानूनी तरीके से अपने हमवतनों से रकम जमा करके बैरून मुल्क ट्रांसफ़र करते थे। ये लोग रियाद के अलदीरा मोहल्ले के एक फ्लैट में रहते हैं जहां गैर मुल्कियों की बड़ी तादाद आबाद है। बहुत सारे गैर मुल्की अफराद इस फ्लैट में अक्सर आते जाते थे, गैर कानूनी तरीके से हुंडी का कारोबार करते थे। इस बारे में रियाद पुलिस को इतला मिली थी कि इस फ्लैट पर गैर कानूनी सरगर्मियां अंजाम दी जाती हैं। छापामार कार्रवाई में तमाम मुल्ज़मान को गिरफ्तार कर लिया गया है और इनके कब्जे से 2,09,000 रियाल भी बरामद हुए हैं। इसके अलावा मुख्तलिफ रजिस्टर्ड भी मिले हैं जिस पर रकम भेजने वाले का नाम, बांग्लादेश में इसके घरों वालों का एड्रेस और घर वालों के नाम दर्ज थे। याद रखें, सऊदी अरब में इस तरह का कारोबार करने पर बड़ी सख्त सजाएं हैं। अब इन तमाम गैर मुल्की अफराद के खिलाफ ये कार्रवाई होगी। सऊदी महकमा पासपोर्ट पर गैर मुल्की अफराद ने पूछा कि अगर घर का सरबराह ममलिकत में मौजूद नहीं और उसकी फैमिली के अफराद अभी मौजूद हैं
تو کیا وہ ابشر اکاؤنٹ کو استعمال کر کے پاسپورٹ رینیو کروا سکتے ہیں؟ تو اس سلسلے میں جوازات کا کہنا تھا کہ لازمی طور پر گھر کا سربراہ جس کے نام سے یہ ابشر اکاؤنٹ ایکٹیو ہے وہی اس وقت کفیل ہے اپنی فیملی کا، اس کو لازمی مملکت میں ہونا چاہیے اور اس کے بعد ہی تمام ایکٹیویٹی ابشر اکاؤنٹ کے ذریعے وہ کر سکتا ہے۔ اسی طرح سے کچھ غیر ملکی افراد نے پوچھا کہ اگر دستاویزات یعنی ڈاکومنٹس کھو جاتے ہیں اور اس کی اپلیکیشن ابشر اکاؤنٹ پر کرائی جاتی ہے تو اس کے بعد کیا اسے کینسل کرایا جا سکتا ہے؟ تو جوازات نے کہا کہ لازمی طور پر ابشر کے ذریعے کرائی گئی کوئی بھی کمپلین ختم نہیں کرائی جا سکتی، اس کے لیے پھر متعلقہ ادارے کے آفس آنا ہوگا۔ غیر ملکی افراد کے لیے یہ کچھ اہم معلومات ہیں جو کہ شیئر کی گئی ہیں۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ یعنی جوازات کا کہنا ہے کہ کچھ ایسے معاملات یعنی ایسے کام ہیں جو ابشر کے ذریعے حل ہونا مشکل ہوتے ہیں، بلکہ ان تمام ایشوز کے لیے لازمی طور پر متعلقہ ادارے سے رجوع کرنا ہوگا۔ برتھ رجسٹریشن کے لیے سروس ابشر کے ذریعے آپ ممکن نہیں کہ آپ کر سکیں، اس کے لیے نیشنل وسیل پروگرام کے ذریعے لازماً آفس آنا ہوگا، لہٰذا وہ تمام غیر ملکی افراد اس بات کو نوٹ کر لیں کہ نئے بچوں کی پیدائش کے سرٹیفکیٹس کے لیے لازمی ان سے رجوع کرنا چاہیے۔ سعودی عرب سے مزید 2 خصوصی پروازوں کے ذریعے 395 پاکستانی شہریوں کو وطن بھیجا گیا ہے۔ ایک فلائٹ جدہ سے 143 افراد کو لے کر کراچی کے لیے روانہ ہوئی ہے، جبکہ دوسری پرواز 252 افراد کو لے کر اسلام آباد روانہ ہوئی ہے۔ پاکستانیوں کے لیے خصوصی پروازوں کا سلسلہ مسلسل جاری ہے، جبکہ انڈین اور بنگلہ دیشی بھائیوں کے لیے بھی ان کی ایمبیسیز نے فلائٹیں چلائی ہیں، جس کی تفصیلات آلریڈی میں اپنے دوسرے چینل پر ایک ویڈیو کے ذریعے شیئر کر چکا ہوں۔ متحدہ عرب امارات نے اعلان کیا ہے کہ کورونا کے ٹیسٹ کے لیے خصوصی لیب کے قیام تک پاکستان سے آنے والی پروازیں عارضی طور پر بند رہیں گی۔ یہ اقدامات پاکستان سے آنے والے مسافروں کی صحت اور سیفٹی کو یقینی بنانے کے لیے کیے گئے ہیں۔ جب تک وبائی مرض کورونا کے ٹیسٹ کے لیے خصوصی لیب نہیں بن جاتے، متحدہ عرب امارات کی ایئرپورٹس پر پروازیں بند رہیں گی۔ یو اے ای کی سول ایویشن انتظامیہ نے تمام پاکستانیوں سے اپیل کی ہے کہ وہ فلائٹس کی نئی تفصیلات کے لیے ایئر لائن کمپنیوں سے رابطے میں رہیں تاکہ انہیں کسی بھی قسم کی کوئی مشکلات درپیش نہ ہوں۔ مدینہ منورہ ریجن کی پولیس نے چوری ڈکیتی کی وارداتوں میں ملوث 9 افراد پر مشتمل ایک گروہ کو گرفتار کیا ہے۔ اس 9 رکنی گروہ میں 8 سعودی شہری اور 1 عرب ملک سے تعلق رکھنے والا غیر ملکی شامل ہیں۔ پولیس کو چوری اور ڈکیتی میں ملوث ملزمان کی تلاش تھی، جس پر مقدمات درج تھے۔ ان تمام ملزمان کو یمبو سے گرفتار کیا گیا ہے۔ یہ لوگ بند اسکولوں میں اور تجارتی مراکز، غیر ملکی کارکنوں کی رہائش گاہوں میں ڈکیتی اور چوریاں کرتے تھے۔ ابتدائی تفتیش میں انہوں نے 26 وارداتوں کا اعتراف کیا ہے۔ انہیں مزید کارروائی کے لیے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ ریاض پولیس نے 17 افراد پر مشتمل ایک غیر ملکی گروہ کو گرفتار کیا ہے جو گاڑیوں کی انشورنس پالیسی میں ہیر پھیر کرنے کے علاوہ غیر قانونی سمیں بھی فروخت کرتے تھے۔ گرفتار افراد میں مصری، شامی، یمنی اور بنگلہ دیشی شہری شامل ہیں، جنہیں مزید کارروائی کے لیے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ یہ گروہ انشورنس کمپنیوں کے بتائے گئے انشورنس کارڈ سے کم قیمت پر انشورنس پالیسیاں فروخت کرتے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ نامعلوم افراد کے نام پر موبائل سموں کا کاروبار بھی کرتے تھے۔ اس گروہ نے ریاض کے العزیزیہ محلے میں 2 فلیٹس کرائے پر لے رکھے تھے، جہاں یہ غیر قانونی سرگرمیاں انجام دیتے تھے۔ ان فلیٹوں سے مختلف کمپنیوں کی 9000 سمیں، بائیو میٹرک رجسٹریشن کی 3 آلات، اسکینرز، کمپیوٹرز، جعلسازی میں استعمال ہونے والی دیگر اشیاء پکڑی گئی ہیں۔ ابتدائی تفتیش میں ہی اس گروہ نے اپنے تمام جرائم کا ثبوت دیتے ہوئے اعتراف جرم بھی کر لیا ہے۔ پولیس نے مزید کارروائی کے لیے ان کا کیس آگے فارورڈ کر دیا ہے۔
سعودیہ میں مقیم سعودی شہریوں اور غیر ملکیوں نے وزارت تجارت اور بلدیہ کے انسپیکٹرز کو شکایات درج کرائی ہیں کہ وہ تمام سٹورز جہاں سگریٹ ملتی ہے ان جگہوں پر جان بوجھ کر سگریٹ کی فروخت بند کر دی گئی ہے۔ 1 جولائی کو لگنے والے 15% ٹیکس جو کہ ویلیو ایڈڈ ٹیکس ہے، تمام تر اسی اقدامات اسی بنیاد پر کیے جا رہے ہیں تاکہ جولائی سے سگریٹ کی قیمت جب بڑھ جائے گی تو زیادہ منافع کمایا جا سکے۔ لوگوں نے کافی غصے کا اظہار کرتے ہوئے بلدیہ سے درخواست کی ہے کہ ایسی تمام جگہوں پر کارروائی کی جائے جو اس قسم کی منافع خوری کے چکر میں چیزوں کو سٹور کر لیتے ہیں۔ اس سلسلے میں بلدیہ کے ادارے نے فوری طور پر اقدامات کرتے ہوئے بہت سارے جگہوں پر جہاں سگریٹ سیل نہیں کر رہے تھے ان کے خلاف کارروائی کی ہے اور کچھ جگہوں کو سیل بھی کر دیا ہے۔ سعودی مجلس شورا نے کمیونیکیشن منسٹری سے یہ ڈیمانڈ کی ہے، یہ مطالبہ کیا ہے کہ سعودی عرب میں 3G ٹیکنالوجی کو اب ختم کیا جائے، لوگوں میں اسے آگے مزید فارورڈ نہ کیا جائے، آپٹیکل فائبر نیٹ ورکنگ کی جانب آیا جائے اور 5G ٹیکنالوجی اور تیز ترین نیٹ کی سپیڈ پر فوکس کیا جائے، کیونکہ اس وقت دنیا میں انٹرنیٹ کا استعمال جس تیزی سے بڑھ رہا ہے اس کے لیے ضروری ہے کہ عوام کو بہترین سہولیات جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے فراہم کی جائیں، جو کہ سعودی حکومت کافی بہترین اقدامات کر بھی رہی ہے۔